خطہ پوٹوہار، صحرائے تھل اور زیریں خیبر پختونخوا کی تمام تحصیلوں میں بدھ سے جمعے کے دوران موسم سرد اور خشک رہنے کی توقع۔ شمال مشرقی اور وسطی پنجاب کی تمام تحصیلوں میں اگلے 3 دن کے دوران موسم سرد و خشک، جبکہ چند مقامات پر دھند پڑنے کا امکان۔ گلگت بلتستان میں آئندہ 3 روز کے دوران موسم شدید سرد اور خشک رہے گا۔ خطہ پوٹوہار میں اسلام آباد سمیت گندم کے زیر کاشت تمام تحصیلوں میں اگلے 3 روز کے دوران موسم سرد اور خشک رہے گا۔ مری اور ملکہ علاقوں کا کم سے کم درجہ حرارت نقطہ انجماد سے کم، جبکہ دیگر مقامات پر 2 سے 5 ڈگری سینٹی گریڈ رہے گا۔ شمال مشرقی پنجاب میں گندم کی زیر کاشت تمام تحصیلوں میں بدھ سے جمعے کے دوران موسم سرد اور خشک رہنے کی توقع ہے۔ تاہم لاہور، گوجرانوالہ اور اس کے گرد و نواح میں صبح کے وقت دھند پڑنے کا امکان ہے۔ اکثر مقامات پر کم سے کم درجہ حرارت 3 سے 5 ڈگری سینٹی گریڈ رہنے کی توقع ہے۔ اس دوران وسطی پنجاب میں گندم کی زیر کاشت تمام تحصیلوں میں سرد و خشک موسم متوقع ہے، جبکہ ضلع فیصل آباد میں صبح کے وقت ہلکی دھند پڑنے کا بھی امکان ہے۔ بیشتر مقامات پر کم سے کم درجہ حرارت 5 سے 7 ڈگری سینٹی گریڈ رہے گا۔ زیریں خیبر پختونخوا اور صحرائے تھل کے اضلاع میاں والی اور بھکر کی تمام تحصیلوں میں بھی آئندہ 3 روز کے دوران سرد اور خشک موسم متوقع ہے۔ شمالی اور جنوبی وزیرستان میں بیشتر مقامات پر کم سے کم درجہ حرارت نقطہ انجماد سے کم، جبکہ دیگر علاقوں میں 5 سے 6 ڈگری سینٹی گریڈ رہے گا۔ گلگت بلتستان میں بدھ سے جمعے کے دوران موسم شدید سرد اور خشک رہنے کا امکان ہے۔ اکثر مقامات پر کم سے کم درجہ حرارت نقطہ انجماد سے کم رہنے کی توقع ہے۔ کسان حضرات موسمی پیش گوئی کے مطابق زرعی معمولات ترتیب دیں۔ اپنی نرسریوں، پھلدار پودوں اور سبزیات کو شدید سرد موسم سے محفوظ رکھنے کے لیے مناسب بندوبست کریں۔